بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ اگر کسی شخص کو کوئی خاص حاجت مقصود ہو تو فجر اور مغرب کی فرض نمازوں کے بعد سجدے میں جا کر 21 مرتبہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پڑھے اور دعا مانگے تو انشاءاللہ اس کی ہر حاجت پوری ہوگی۔ تا حصول مقصد اس عمل کو جاری رکھیں، آمین یا رب العالمین۔